الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقدمهما رجال كثير ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم إياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. محترم صدر اجلاس اسٹیج پر اور اس مبارک پر میں موجود علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ انعام کی تین آیتیں الگ ترتیب تلاوت کی اور آج ہم تین آیتیں میرے کو ضرور پرموٹ ہیں. پہلی آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانچ نصیحتیں فرمائی، دوسری آیت کے اندر چار اور تیسری آیت کے اندر ایک. اس طرح ان تین آیتوں کے اندر اللہ نے اپنے بندوں کو دس نصیحتیں یا دس وصیتیں فرمائی. پہلی آیت پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں ایک لفظ نظر آتا ہے، قل. اے ہمارے رسول آپ کہہ دیجیے، اس کا مطلب سمجھتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ آپ کہہ دیجیے، یعنی اللہ تو کہہ ہی رہا ہے، اپنے رسول سے بھی کہتا ہے کہ تم بھی بول. اس کا مطلب یہ جو آگے باتیں کہی جا رہی ہیں اللہ بھی کہہ رہا ہے اور اس کا رسول بھی کہہ رہا ہے. اور اس سے نقطہ اخذ ہوا کہ یہی دونوں چیزیں حجت ہیں، اللہ کا کلام اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. اللہ کہتا ہے کہ میرے رسول تم کہہ دو، میں بھی کہہ رہا ہوں، تم بھی کہہ دو. اور اسی کا نام علم ہے. اللہ کو اپنے رسول کے ذریعے ہمیں دے وہ علم. ایک حدیث پر دیکھتے ہیں، حدیث سر وان حمزہ ابن عبد اللہ ابن عمر ان ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول بينما انا نائم اتيت بقدح لبن فشربت حتى اني لارى الري يخرج في اسفاري وثم اعطيت فضلي عمر بن الخطاب رضي الله عنه
قالوا يا رسول الله فما أولته يا رسول الله قال العلم رواه البخاري في كتابه یہ بچے جو ان کو ڈسٹرب کر رہے ہیں ان کو ہٹا دو اسے نکال دو حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے سنا کہ میں سویا ہوا تھا اور سنا میں سویا ہوا تھا اور مجھے ایک پیالہ دودھ دیا گیا دودھ کا وہ پیالہ میں نے پیا شکم سیر ہونے کے بعد میں نے جو بقیہ دودھ تھا وہ عمر ابن خطاب کو دے دیا یہ خواب آپ نے بیان کیا صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول خواب میں آپ نے دودھ دیکھا لبن دودھ دیکھا تو آپ نے اس کی کیا تعبیر لی ہے آپ نے فرمایا دودھ کی تعبیر میں نے علم سے لی دیکھیے دودھ کتنا پاک ہوتا ہے کتنا پاکیزہ ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ کی تعبیر علم سے لی علم سے اگر آدمی کے پاس علم نہ ہو ظاہر ہے کہ نہ وہ اللہ کے رسول تک پہنچ سکتا ہے نہ اللہ تک پہنچ سکتا ہے علم ضروری ہے اور اس کو آپ نے لبن سے تشبیہ دی ہے اور اس کی تعبیر علم سے کی علم کا کتنا بڑا مرتبہ ہے اور کتنا بڑا مقام ہے آئیے ایک حدیث اور دیکھتے ہیں اس کے بعد بات کو آگے بڑھاتے ہیں حدیث کے ساتھ وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال بت فی بیت خالتی میمونۃ بنت الحارث زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم وکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم عندها فی لیلتها فصلى النبي صلى الله عليه وسلم العشاء ثم جاء الى منزله فصلى اربع ركعات ثم نام ثم قام ثم قال نام الغليم او كلمه تشبهها ثم قام فقمت عن يساري فجعلني عن يميني فصلى خمس ركعات ثم صلى ركعتين ثم نام حتى سمعت غطيته وخطيته ثم خرج الى الصلاه رواه البخاري في كتابه بہت پیاری حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن عباس چھوٹے آپ کو بچوں سے پوچھئے کہ بھئی دوسرے خلیفہ کا نام کیا ہے تیسرے خلیفہ کا نام کیا ہے بچوں کو کچھ معلوم نہیں یہ چھوٹا بچہ ہے اور اس کی ماں نے اپنی بہن کے پاس یعنی ان کی خالہ کے پاس بھیجا ہے کہ جا کر کے آپ کی خالہ کے ہاں آج باری ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر علم حاصل کرو رات میں نبی کیا کرتے ہیں وہ علم لے کر کے آؤ کہتے ہیں کہ میں جا کر سو گیا بلکہ سوتا بن گیا سوتا بن گیا اور کہتے ہیں کہ اس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باری میمونہ بنت حارث کی آتی وہ میری خالہ ہیں میں سوتا بن گیا میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشاء پڑھ کر کے آئے ہیں اور آپ نے عشاء کی نماز مسجد میں ادا کرنے کے بعد چار رکعت گھر میں پڑھی پہلا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ فرض نماز آدمی مسجد میں ادا کرے اور سنت گھر میں پڑھی جائے ایک مسئلہ یہ معلوم کہتے ہیں کہ آپ نے چار رکعت پڑھنے کے بعد بستر پر اگر لیٹ گئے اور سو گئے لیکن میں جاگتا رہا رات میں آپ اٹھے اور آپ نے وضو کیا وضو کرنے کے بعد آپ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے تو میں آ کر کے آپ کے بائیں سائڈ میں کھڑا ہو گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا کان پکڑ کر کے فجعلنی یمینی مجھے بائیں جانب کر لیا ایک مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ نفل نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھی جا سکتی ہے دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اگر دو آدمی جماعت کر رہے ہوں تو امام بائیں جانب ہوگا مقتدی دائیں جانب ہوگا
فجعلني عن يمينه. اور ایک مسئلہ عقیدے کا معلوم ہوا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ ناول غلیم بچہ سو گیا, حضرت ابن عباس فرما رہے کہ میں جاگ رہا تھا. مسئلہ یہ معلوم ہے کہ نبی کو غائب کا علم نہیں ہوتا, اس لیے کہ بچہ سویا ہوا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں ناول غلیم بچہ سو گیا ہے. آپ کو یہ علم نہیں کہ بچہ جاگ رہا ہے یا سو رہا ہے, ایسے کہا جا سکتا ہے کہ آپ کو غائب کا علم نہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہ حدیث دلیل کے طور پر لے لیں, حدیث کس طرح. وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قالت من حدثك ان محمد راى ربه فقد كذب وهو يقول لا تدرك الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله. رواه البخاری في کتاب التوحید. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسی کتاب التوحید کے اندر لائے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں تم سے جو کوئی یہ کہے کہ معراج میں اللہ کے رسول نے اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا, جھوٹ بولتا ہے. لیکن اللہ فرماتا اللہ کی دل کو لفظوں سے آنکھیں نہیں دیکھ سکتے, ہاں جنت میں اللہ کا دیدار ہو. یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ. اور کوئی تم سے اگر یہ کہے کہ نبی کو غیب کا علم تھا, وہ بھی جھوٹ بولتا ہے. اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے لا یعلم الغیب الا اللہ, اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں. دیکھیے آپ فرما رہے نام بولا ہی بچہ سو گیا کیونکہ بچہ جاگ رہا. حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ میں جاگ رہا تھا, اس کا مطلب یہ کہ چھوٹے بچے کو چھوٹے صحابی کو بھی علم ہے غیب کا علم. ہمارے بڑے بڑے جو بہت استاد والے پنکھڑ والے وہ یہ کہہ دیں کہ نبی کو غائب کہہ دیں. نام الیم بچہ سو گیا جبکہ بچہ سو نہیں رہا تھا جاگ رہا. خود یہ بیان فرماتے میں جاگ رہا. سبھی کو آ کر کے آپ کے مائیں سائڈ پہ کھڑے ہو گئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں جانب کر لیا. اس کے بعد ایک نقطہ بڑا عجیب بتاتے ہیں کہ رات میں زیادہ دیر تک عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد گپ شپ کرنا اور فضول کاموں میں لگے رہنا جائز نہیں ہے. آدمی کو فوراً ہو جانا چاہیے. بات چیت کرنا عشاء کے بعد یا گپ شپ کرتے پوری رات بتانا جائز نہیں. ہمارے بچے کیا کرتے ہیں, موبائل میں لگے رہتے ہیں, دور موٹر سائیکل سے نکل جاتے ہیں, گاڑیوں سے نکل جاتے ہیں, اور رات جب ختم ہونے کو ہوتی ہے تب آتے ہیں. حرام نہیں, ناجائز. اب عشاء کے بعد باتیں کرنا, گپ شپ کرنا, نیند نہ لینا, یہ حرام ہے, ناجائز ہے. لیکن اگر کوئی علم کے لیے رات بھر جاگے تو جائز ہے. اس لیے کہ یہ بچہ رات بھر جاگ رہا ہے. دیکھ رہے ہیں موبائل کیسا معاملہ ہے. بابو صبر فی العلم, یعنی اگر رات میں جاگ رہا ہے علم کے لیے تو علم کے لیے رات بھر جاگنا جائز ہے. اور اسی طرح رات میں جلسوں کا ہی نہیں کافی جائز ہوا, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا رات میں علم کے لیے جاگا جا سکتا ہے اپنے اور کسی چیز کے لیے نہیں. یہ علم کا مرتبہ ہے اور علم کا مرتبہ. آپ نے فرمایا قل, آپ کہہ دیجیے. کیا کہنا؟ تم لوگ آؤ, تعال آؤ. عربی میں آنے کے لیے جیسے ہم انگریزی میں بولتے کم ٹو می, کم آن وغیرہ, اس طرح عربی میں اپنے پاس بلانے کے لیے بہت سارے اسالیب ہیں. ہی تلت ہلم میلیا ایتنی, اس طریقے کے الفاظ. لیکن جب تعالو بولا جاتا ہے آؤ, تب اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آگے جو بات کہی جانے والی ہے وہ انتہائی اہم ہے. جیسے اللہ نے کہا فرمایا قل یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. دیکھ رہے ہیں, تعالوا آؤ یہ کہہ کر کے آگے توحید کی بات کہی گئی کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا اور اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا. اس کا مطلب توحید ایک اہم چیز ہے, اس اہم بات کو بتانے کے لیے آپ نے یہ تعبیر استعمال کیا. تعال یعنی تعالو, جب آؤ کے لیے استعمال کیا جائے, اس کا مطلب ہے آگے جو بات کہی جا رہی ہے ویری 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 امپورٹنٹ, بہت ہی اہم. اس کا مطلب تعال آؤ. اب آگے اتلو, میں تمہیں بتاؤں. یار یہ بھی کہا جا سکتا ہے میں تم سے بتاؤں, میں تمہیں خبردار کروں, تمہیں علم دوں وغیرہ. اتلو کا لفظ ہے, اتلو کا مطلب ہوتا ہے تلاوت, جیسے عربی میں لفظ آتا ہے نا قرآن کی تلاوت کرنا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن کو ایک مرتبہ پڑھنا کافی نہیں ہے. تلا یتلو کا مطلب یہ کہ بات نہیں کرنا, یہ زندگی بھر کا عمل ہے. آدمی زندگی بھر اس کتاب سے جڑا ہے, اسی وجہ سے تلاوت آیات کہا جاتا ہے, تلاوت کتاب کہا جاتا ہے. تو یہ تبلیغ کا جو مسئلہ ہے, آؤ میں تمہیں بتاؤں یہ تبلیغ کا عمل بھی زندگی کے آخری سانس تک. اسی وجہ سے وہاں کوئی لوگ لفظ اور نہیں اختیار کر کے اتلو کہا گیا. آؤ میں تمہیں بتاؤں, جس طرح قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے کہ ایک مرتبہ تلاوت کرنے کے بات ختم نہیں ہوتی بلکہ زندگی کی آخری سانس تک قرآن کی تلاوت ضروری ہے, ایسے تبلیغ زندگی کی آخری سانس تک.
تعالوا ما عرب مطلب کوئی دوسری تعبیر ہم لوگ کو عربی کے جو ہے طالبے میں ہم جانتے ہیں وہ اسلوب کیا بول رہے ہیں. اتلو میں تمہیں بتاؤں کیا بتاؤں, ما حرم ربکم علیکم تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا حرام کیا ہے. حرام کا مطلب سمجھتے ہیں بڑی زمینی, اور حرام حرام کس کو, کوئی پوچھے آپ سے کہ بھائی حرام کس کو کہتے ہیں, یہ چیز حرام. عربی میں حرام کہتے الممنوع الشدید, سختی سے منع کی گئی چیز, یعنی اسٹرکٹلی پروہیبیٹڈ, سختی سے جس چیز سے منع کیا گیا ہو دیٹس کالڈ حرام, اسے حرام کہتے ہیں. حرام الممنوع الشدید, سختی سے منع کر ہی نہیں سکتے اس کو حرام کہتے ہیں. الممنوع الشدید, الممنوع الشدید, سختی سے جس چیز سے منع کیا گیا ہو جی حرام. اس کا مطلب اللہ نے کیا کیا چیزیں حرام کی ہیں, حرام کا مطلب سختی سے منع کیا گیا ہے, کرنا ہی نہیں یہ. اور آگے یہ نہیں کہا کہ اللہ نے حرام کیا, اللہ کی ایک صفت آئی ہے ربکم, ارے رب کہہ دیتا تب بھی کافی تھا, کہہ رہے ربکم, کہتے ابا نے کہا, میرے ابا نے کہا, دونوں فرق ہے کہ نہیں, تو رب نے کہا تمہارے رب نے کہا, ایک تو پیار ہے نا, ایک تو رب اور دوسرے تمہارے رب نے کہا. پتا یہ چلا کہ اللہ اگر کسی چیز کو حرام کرتا ہے تو اس میں بندے ہی کا فائدہ ہے اگر استعمال نہ کرے, کسی چیز کو حلال کرتا ہے تو اس کے استعمال میں بندے ہی کا فائدہ ہے. اللہ ما حرم ربکم علیکم, اللہ نے تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا حرام کیا. یعنی دیکھو اللہ تو رب ہے, پالنے والا, ماں باپ مربی, مربی. ایک بچہ اگر بیمار ہے اور ڈاکٹر نے منع کیا ہے کہ اس بیماری میں یہ چیز اسے نہیں دینا ہے, بچہ نہ مطالبہ کرے گا اس چیز کا, ماں باپ مربی ہیں وہ چیز اسے نہیں دے سکتے, اس لیے کہ یہ چیز اس کی صحت کے لیے اس بیماری میں مضر ہے, اس لیے کہ وہ مربی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کوئی چیز اپنے بندے کے اوپر حرام کرتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رب ہے, اگر تم استعمال کرو اس چیز کو تو تمہاری ہو سکتا. اگر چیز حلال کرتا ہے تو بندے کے لیے مفید ہے. اب کہتے ہیں فلاں چیز کا گوشت کیوں کھاتے ہو, فلاں چیز کا گوشت کیوں نہیں کھاتے ہو, ارے بھائی رب نے جس چیز کو حلال کیا اس میں ہمارے لیے فائدہ ہے, جس چیز کو حرام کیا اس میں ہم نہیں استعمال کرتے, لیکن جس چیز کو حلال کیا اس میں ہمارے لیے فائدہ ہے, استعمال کرتے. تم بھی خدا کرو. اور ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوا کہ حلت اور حرمت کا سارا اختیار صرف اللہ ہے, یہاں تک کہ بغیر اجازت نبی کو یہ اختیار نہیں کہ کسی چیز کو حلال کر سکے کسی چیز کو حرام کر سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز اپنے اوپر حرام کر دی تھی, جانتے ہیں, اسی نام سے سورہ نازل فرما دی گئی, سورہ تحریم, سورہ تحریم, حرام کرنا تو میں کون لوگ ہوں, اس کا نام ہی رکھ دیا گیا حرام کرنا سورہ تحریم. اور فرمایا گیا یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لك, اے میرے نبی اس چیز کو کیوں حرام کرتے ہو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کر دیا. اس کا مطلب یہ ہوا اللہ نے جس چیز کو حلال کر دیا بغیر اجازت کے نبی کو بھی اختیار نہیں اس چیز کو حرام کر سکتے. ہاں اللہ جب اجازت دے گا تو نبی اللہ کی اجازت سے حلال کرتا ہو رہا. پہلے جاہلیت یہ کہتے ہیں یہ چیز حلال ہے یہ چیز حرام بغیر کسی دلیل کے. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے, حدیث وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال كان اهل الجاهليه ياكلون اشياء ويتركون اشياء تقصرا, فبعث الله تعالى نبيه وانزل كتابه واحل حلاله وحرم حرامه, فما احل فهو حلال وما حرم فهو حرام وما سكت عنه فهو عقول. رواه ابو داود في كتاب الاطعمه. حضرت امام ابي داود رحمه الله ابو داود الشريف كتاب الاطعمه جہاں کھانے پینے کا بیان ہے یہ حدیث وہی لائے حضرت عبداللہ بن عباس سے. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ جاہلیت کے لوگ کچھ چیزوں کو کہتے تھے کہ ہم اسے نہیں کھائیں گے حرام, اور کچھ چیزوں کو کھاتے تھے کہتے تھے یہ حلال, یعنی حلت اور حرمت کے مالک بن بیٹھے تھے. یعنی یہ اختیار انہوں نے لے رکھا تھا کہ جس چیز کو ہم حلال کرے نہیں حلال, جس چیز کو ہم حرام کرے. فباس اللہ تعالیٰ نبی, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھیجا, انزل کتاب اور اپنی کتاب کو نازل فرمایا, وہ احل حلال کچھ چیزیں حلال کی, وہ حرم حرام کچھ چیزیں حرام کی, اور وہ مسکتا فما احل کو وہ حلال, جو حلال کر کے وہی حلال ہے, وہ محرم کو وہ حرام اور جو حرام کر کے اللہ نے وہی حرام ہے, وہ مسکتا ان کو معفو, اور جس چیز سے سکوت اختیار فرما لیا معفو ہو گیا, چاہو تو استعمال کر سکتے ہو.
یہ حدیث بتا رہی ہے کہ حلت اور حرمت کا پورا اختیار صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو یا اس کی اجازت سے ہمارے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے. تو کل آپ کے تعالو آؤ, تعالو کہنے کے بعد جو بات کہی جا رہی ہے وہ بھی ہے, ما حرم ربکم علیکم, تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا حرام کیا ہے. تو حرام کا مطلب معلوم ہوا, اس کا پس منظر معلوم ہوا, اور رب کی اضافت کم کی طرف یہ اس سے پیار جھلکتا ہے. ارے تیرے رب نے ایسا کہا, اب میرے اوپر رب نے کہا, تیرے رب نے ایسا کہا. اب سب سے بڑی حرام چیز بیان کی جا رہی ہے, جیسے حرام چیز مگر یہ حرام ہے, یہ حرام ہے, یہ حرام ہے, یہ حرام ہے, یہ حرام. سب سے بڑی حرام چیز کون سی, کہ اس سے بڑی حرام چیز ہے ہی نہیں. فرمایا اللہ تشرکو بھی شیئا, یہ دیکھیے یہ شرک, تمام حرام چیزوں میں سب سے حرام, سب سے بڑی حرام چیز شرک. اور ایک نقطہ یاد رکھو, اگر کوئی اس حرام چیز کا ارتکاب کرتا ہے تو سب سے اچھی چیز اس کے اوپر حرام کر دی جاتی ہے. اللہ نے کہا یہ حرام ہے, کیا شرک, ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکو بھی شیئا, اللہ کے ساتھ شرک کرنا حرام. اگر اس طرح یہ حرام کام میں کوئی ارتکاب کرتا ہے تو سب سے اچھی چیز وہ حرام کر دی جاتی ہے. وہ اچھی چیز کیا ہے, آئیے آیت دیکھ لیتے ہیں, انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اس کے اوپر جنت کو حرام کر دیتا ہے. دیکھیے ایک حرام کام کا ارتکاب کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پیاری چیز جنت اس کے اوپر حرام کر دیتا ہے. جنت حرام کر دی اس لیے کہ تمہیں سب سے بڑے حرام کام کرتے, اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں. ایک بڑی پیاری بات بتانا چاہتا ہوں اور آج لے کر جاؤ, یہ ایک مٹکا ہے, مٹکا ہے. اب اس کے پیندے میں ہم چھید کر دیں, پیندے میں اب اس کے اندر سے پانی ڈالتے رہیں گے, ایک قطرہ پانی نہیں رکے گا, یہ رکے گا. پیندے میں اگر مٹکے کے یا جگ کے چھید کر دیا جائے, پانی کا ایک قطرہ اس مٹکے میں اس جگ کے اندر نہیں رہے گا. شرک کی مثال اسی مٹکے کے پیندے میں چھید کرنے جیسا ہے, ایک قطرہ نہیں رکتا. آمال ڈالتے رہو, آمال ڈالتے رہو, آمال ڈالتے رہو, آمال ڈالتے رہو, نیچے سے نکلتا جاتا ہے. لیکن اگر آدمی گناہ کرے, پیندا سلامت ہو اور پیندے میں چھید نہ ہو, اب یہاں چھید کر دیجئے, یہاں چھید کر دیجئے, یہاں چھید کر دیجئے, پانی تو تھوڑا بہت ہے نا. اسی طرح یہ جو چھوٹے چھوٹے اوپر سوراخ ہیں, یہ گناہ, پانی تو ہے نا, تھوڑا پانی ہے نا. تو گناہوں کی مثال اوپر سوراخ ہے اور شرک کی مثال پیندے میں سوراخ ہے. ہمارے ڈالتے ہو ایک ہی عمل اللہ کی نگاہ میں, ان اللہ لا یغفر, یہی مطلب ہے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ تبارک و تعالی شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرے گا. اس لیے کہ پیدے میں چلو گے نا, کچھ بھی اگر نامے نیچے نکل گیا ہو تو یہ یاد رہے گا. کوئی پوچھے شرک کسے بولتے, وہ مٹکے کے پیدے میں چھید کر پانی ڈالتے رہو, پانی ڈالتے رہو, شرک کچھ بھی ڈالتے رہو, شرک ڈالتے نیچے سے نکل جائے گا, پانی ڈالو نکل جائے. ایسے ہی شرک کی موجودگی میں کسی بھی عمل کوئی بھی اچھا عمل آپ کریں گے. ہاں اوپر تک چھید ہو جائے سب گناہ ہے, لیکن پانی تو ہے. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء کا مطلب یہ چھوٹے چھوٹے سوراخ ہے, اس کو اچھی طرح پکڑو, جانشین کرو, اس مثال کو جانشین کرو. ما حرم ربکم علیکم الا تشرکوا به شیئا. اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ شرک کتنا بڑا گناہ کیوں, اتنا بڑا گناہ کیوں کہ ہر ایک گناہ آدمی معاف کر سکتا ہے اپنی بیوی کا, اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر گناہ معاف کر سکتا ہے اپنے بندے کا, لیکن ایک چیز بندہ بھی معاف نہیں کرتا اور ایک چیز اللہ بھی معاف نہیں کرتا. آئیے وہ حدیث دیکھیں. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ امام بخاری سے کتاب التوحید ملا ہے, نہ اس حدیث میں توحید کتنے ہے اور نہ شرک کی سین ہے, لیکن پھر اسے کتاب التوحید ملا ہے. یہ بخاری کا حدیث
وطهر من أمامة ولا أحد أحب إليه المدحة من الله ومن أجل ذلك بعث المبشرين والمنذرين ولا أحد أحب إليه الحضور من الله ومن أجل ذلك بعث الله الجنة رواه البخاري في كتاب التوحيد حضرت إمام البخاري رحمه الله اس حديث پاک کو ایسے کتاب التوحید کے اندر لائے اور سنو حدیث پوری کی پوری پڑھ دی گئی امام بخاری اس کو کتاب التوحید دلایا سعد ابن عبادہ تھا ایک واقعہ پہلے نقل کیا ہے انہوں نے یہ کہا لو رعیت رجلا معی امراتی اگر میں کسی غیر مرد کو اپنی بیوی کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں دیکھ لوں تو آئی ول کل ہم آئی ول کل بوتھ آف دیم میں مار ڈالوں چھوڑ کر غیر مستحیل اس تلوار نے جو سامنے والے چوڑائی ہوئی اسے ماروں گا منڈی الگ ہو یہ بات نبی کو پہنچی فبلا بدار کا رسول اللہ سعد ابن عبادہ یہ بولتے ہیں کہ اگر میں کسی آدمی کو اپنی بیوی کے ساتھ قابل اعتراض حالت میں دیکھ لوں تو آئی ول کل مار دوں گا آپ نے فرمایا والله لانا اغير میں سات سے زیادہ غیرت مند واللہ اغیر من اللہ اس سے زیادہ غیرت مند دیکھیں ایک عام آدمی ہے وہ غیرت مند اس سے زیادہ اللہ اس سے زیادہ صحابی غیرت مند اس سے زیادہ اللہ کا رسول غیرت مند اس سے زیادہ اللہ غیرت مند جب ایک عام آدمی یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی کسی غیر مرد کے ساتھ دیکھی جائے تو اسے صحابی کیسے برداشت کر سکتا ہے صحابی کیسے برداشت کرے گا اور پھر اللہ کا رسول کیسے برداشت کرے گا جب اللہ کا رسول برداشت ایک عام آدمی برداشت نہیں کر سکتا تو پھر اللہ تو سب سے زیادہ غیرت مند ہے وہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ میرا بندہ میرے آستہ کو چھوڑ کر کے میرا در چھوڑ کر کسی اور بندے کو دے سارے گناہ معاف کر سکتا مگر یہ گناہ معاف نہیں کر سکتا بیوی اگر جھاڑو سے روز مارے اس کو صبح صبح کب بردا بن جائے اب آپ بردا بن جائے جھاڑو سے پٹائی کرے آپ اس کی ہر غلطی بد اخلاقی آپ معاف کر دیں گے لیکن آپ یہ غلطی معاف نہیں کر سکتے اس لیے کہ یہ بے وفا ہے اور مشرک بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے وفا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس قاعدہ سے بے وفائی کرتا بہت قرآن کے کہاں پڑھتے ہیں آپ لوگ قرآن میں بول بھی نہیں پڑھتا ہے اور کیوں پڑھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ جہاں بھی آتا ہے جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے خلیل کی بات صفات بیان کرتا ہے پھر ایک چیز کی نفی کرتا ہے پڑھتا ہوں ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين میرا ابراہیم نہ یہودی ہے نہ نصرانی ہے حنیف اور مسلم اچھا بات ختم ہو گئی وما كان من المشركين ایک جگہ فرمایا ان ابراہیم كان امتا قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين دیکھیں وہاں بھی شرک کی نبی فرمائی بار بار حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کرنے کے بعد ان کا اوصاف بیان کیے جاتے ہیں اور ان کا اوصاف بیان کرنے کے بعد شرک کی نفی کی جاتی ہے کہ میرے اس خلیل کی زندگی میں شرک نہیں ہے اور ایک جگہ بڑے پیارے انداز میں کہا گیا ام لم ينبأ بما في صحف موسى وابراهيم الذي وفى ہاں میرے ابراہیم کو دیکھو سب سے بڑا وفادار سب سے بڑی وفاداری کیا اللہ کا شرک نہ کرو سب سے بڑی وفاداری اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اس خلیل کی یہ صفت بیان میرا یہ خلیل وفادار ہے میرا سب سے بڑی وفاداری کائنات کی ہے کہ توحید کے اوپر ڈٹا رہے اللہ کا شرک نہ کرے وہ ابراہیم الذی وفا اور سب سے اگر سب سے بڑی وفاداری توحید ہے تو سب سے بڑی بے وفائی شرک ہے اسی وجہ سے وفادار کو معاف کر دیا جائے گا بے وفا کو قطعاً چھوڑا نہیں جائے گا اس کے لیے ہمیں جاننا جیسے انہوں نے کہا کہ اگر میں اس کو پا جاؤں اپنی بیوی کے ساتھ تو اسے جینے کا حق نہیں دوں گا اس کی گردن مار دوں ایسے ہی مشرق اس کائنات کا باغی اللہ تبارک تعالیٰ کا باغی ہے اس کے لیے صرف ایک ہی سزا ہے جہنم یہ ہمیشہ کے لیے آئیے ایک حدیث اور پڑھ لیتے ہیں حدیث عبد الرحمن بن ابی بکر عن ابیہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا انبئکم باکبر الکبائر قالوا بلى یا رسول اللہ قال الاشراک باللہ وعقوق الوالدین وجلس وكان متکئا فقال الا وقول الزور قال فما زال يبررها حتى قلنا ليت مسكتا رواه البخاري في كتاب الشهادات حضرت امام البخاری اس پوری حدیث کو ایسے کتاب الشهادات کے اندر لائے قرآن معجزہ ہے یاد ہو جاتا ہے حدیث یاد نہیں ہو اس کو ریفر کرنا بہت محنت طلب کام ہے اور مجھے دو ہی چیزیں یاد ہیں ایک اللہ کا کلام دوسرے اس کے نبی کی حدیث اس کے علاوہ مجھے کچھ آتا جاتا نہیں
حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر آپ سے روایت کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا میں تمہیں سب سے بڑا حرام کام, سب بڑے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ, اکبر القبائر, بڑے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ بتا دوں؟ الا انبئکم باکبر القبائر؟ قالوا بلى يا رسول الله. آپ نے تین مرتبہ فرمایا الا انبئکم باکبر القبائر, قال قالوا بلى يا رسول الله. فرمایا ضرور اللہ رسول, کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا الاشراک باللہ لکھ شرک, یہ سب سے بڑا گناہ ہے. میرا خیال یہ ہے کہ دنیا کے تمام مذاہب اور مسالک کو کھنگال کر کے دیکھ لیا جائے, کسی نہ کسی صورت میں شک میں شرک ضرور ہوتی. اللہ تبارک و تعالیٰ صرف ایک مطلب کو اپنی معرفت عطا فرمائی ہے, بڑی حقیقت اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتا, سمجھتا ہے, خوش ہو جاؤ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یہ توفیق دی کہ آپ وہ صحیح معرفت کر رہے ہیں, آپ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے, اور اسی پر جنت والا ہے. قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا, اور ایک نقطہ اور بھی یاد رکھو, صرف یہ نہیں کہ شرک نہ کرو, یہ کچھ بھی شرک نہ کرو, یہ کہیں نہیں ہے کہ شرک نہ کرو, ہے اس کے ساتھ شہم کی غیر, کچھ بھی شرک نہ کرو. بہت سارے ہیں ہمارے درمیان شرک نہیں کرتے, مگر کچھ بھی شرک نہ کرو یہ پایا جاتا ہے کسی نہ کسی صورت میں, کچھ بھی شرک نہ کرو اس پر جنت کا وعدہ. لوگ اسی وقت شرک نہ کرو, ارے کچھ بھی شرک نہ کرو, ایسا ہے صرف شرک کرنا تھوڑی ہے, کچھ بھی شرک نہ کرو اس پر جنت کا وعدہ. قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا, تو سب سے بڑا حرام کام شرک, اس کے بعد یہ فرمائے گا ماں باپ کی نافرمانی, ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک ضروری ہے. ماں باپ کا کتنا بڑا مرتبہ ہے, ابھی اس آیت کریمہ کو پکڑو, یہاں اس ٹکڑے کو, آئیے ایک حدیث دیکھتے, حدیث کی طرح. وعن ابی امامہ رضی اللہ تعالی ان رجلا قال یا رسول اللہ ما حق الوالدین علی ولدهما, قال هما جنتک و نارک, رواہ ماجہ فی کتاب الادب. حضرت امام ابن ماجہ ابن ماجہ شریف کتاب الادب کے ذریعے روایت اسی طرح لایا ہے, رضی اللہ عنہ وما فائز, حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ شخص آیا کہا اللہ کے رسول سوال کرنا, ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ استاد کو شاگرد سے سوال کرنا چاہیے کبھی کبھی, اور شاگرد کو کبھی کبھی سوال کرنا چاہیے استاد سے. سوالات تو جوابات کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. ایک استاد نے ایک لڑکے سے پوچھا تمہارا نام؟ بولے یاسین. کبھی سورہ یاسین سنا؟ یاسین سنا, پوری سورہ یاسین سنا دیا اس کو. دوسرا لڑکا بازو میں کھڑا ہوا, دوسرا کہا کہ تمہارا نام؟ اس کا نام یوسف تھا. غیر اپنا نام بتا دیتا تو استاد کہتا سورہ یوسف سنو, تو میں نہیں پارے گا. اس نے کہا کہ حضرت میرا نام تو یوسف ہے لیکن مجھے پیار سے کوثر کہتے ہیں. اگر بول دیتا کہ میرا نام یوسف ہے تو استاد بولتے پوری سورہ یوسف سنو, تو تقریباً نہیں پارے گی. تیرہویں میں, بارہویں میں, تیرہویں میں آگے چلی گئی دور تک سورہ رات تک, تو کہا کہ حضرت میرا نام تو ویسے یوسف ہے لیکن مجھے پیار سے لوگ کوثر بلاتے ہیں, لیکن نہ آپ نہ کوئی کوثر, اور سب سے چھوٹی سورہ میں پڑھ بھی پوں گا, اتنا پڑھ گئی پوں گا. تو میرا تبادلہ ہونا چاہیے, اور سوال غیر ضروری نہیں ہونا, سوال برائے سوال نہیں ہونا, سوال برائے علم ہونا چاہیے. ابراہیم نخعی کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ حضرت ایک سوال کرنا, کہا کیا؟ کہا کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی بیوی کا نام کیا تھا؟ بولے ان کے نکاح میں نہیں تھا. تو اس طریقے سے غیر ضروری سوال نہیں کرنا چاہیے, سوال برائے سوال, سوال برائے علم ہونا چاہیے. اب حضرت حوا کا اور حضرت آدم کا نکاح کس نے پڑھایا؟ ایسا سوال کرے, ارے اللہ کا یہ کہتے نا کہ یہ تیری بیوی ہے, قرآن حکیم سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ اللہ کا, اللہ نے آدم حوا کا نکاح کس نے پڑھایا؟ قرآن سے معلوم ہے کہ اللہ نے پڑھایا, اللہ نے پڑھایا. اب ہم لوگ نکاح جس طرح پڑھاتے ہیں, اللہ اس طرح نکاح تو نہیں پڑھاتا ہے. وہ بولتے ہیں تیری بیوی ہے, وہ کیا نکاح, اس کو کیا پڑھانے کی ضرورت ہے؟ اللہ نے فرمایا اسکن انت وزوجک الجنہ, تو اور تیری بیوی یہ جنت ہے, تیری بیوی یہ کہہ دینا ہی نکاح ہو گیا. قرآن سے سب
एक साहब है वो टीवी पर आते हैं, उनसे सवाल आते जवाब वगैरह होते हैं। वो कहते हैं कि भाई कुरान में हर सवाल का जवाब है। तो उनसे एक साहब ने पूछा, कुरान में हर सवाल का जवाब है, तो मैं एक सवाल करता हूँ। बोले आप पूछो। बोले आज बाजार में आलू का भाव क्या है, बटाटे का भाव क्या है, बटाटे का भाव। फोन किया बाजार में, कहा कि भाई ये बताओ कि आज बाजार में आलू का भाव क्या है। बोले 10 रुपए किलो। बताया 10 रुपए किलो। कहा कि मैंने कहा था कि भाई आप कुरान से जवाब दीजिए और आप तो पूछ कर जवाब दे रहे हो। मैं कुरान ही से जवाब दे रहा हूँ, इसलिए जो कुरान ये कहता है फसलु अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून। अगर तुम्हें किसी चीज का इल्म ना हो तो जानने वालों से पूछो, लिहाजा जानने वालों से पूछ कर दे रहा हूँ, कुरान से जवाब दे रहा हूँ। तो इल्म का मामला बड़बड़ा जी गरीब है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, इनका नाम अबू उमामा। कहते अल्लाह के रसूल सवाल कर रहा है, कहते पूछो। कहते मा हक्कुल वालिदैनि अला वलदिहिमा, बच्चे के ऊपर माँ बाप का क्या हक है। आपने बहुत शॉर्ट जवाब दिया, मुख्तसर का हुक्मा जन्नत व नार। माँ बाप तेरी जन्नत है, तेरी जहन्नम है। यानी अगर खिदमत कर लेता है तो वो तेरी जन्नत है, और अगर नाफरमानी करता है तो तेरी जहन्नम है। अब रमजान का महीना आ रहा है जी, चाहे तो उस पर भी एक हदीस आपके सामने पेश कर दूं, उसमें इस बात का भी तस्कर हदीस इस तरह। وعن مالك بن رويس قال صعيد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر ہم آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول نے سوال کرنا ہے کہ کیا کہا کہ بچے کے اوپر ماں باپ کا کیا حق ہے۔ آپ نے فرمایا وہ تیری جنت ہے اور تیری جہنم ہے، اگر تو उनकी खिदमत करता है तो जन्नत में जाएगा, अगर नाफरमानी करता है तो जहन्नम में जाएगा। एक हदीस और सुने, हदीस इस तरह। वहां मालिक ने रोई दी थी, कौन सईद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मिंबर फलम्मा रकिया अतबतन फरका मिन थुम्मा रकिया उखरा फरका मिन थुम्मा रकिया अतबतन खालिदतन फरका मिन थुम्मा कौन أتاني جبرائيل فقال يا محمد من أدرك رمضان فلم يغفر له فأبعده الله قدرا. قال ومن أدرك والديه أو كلاب أو أحدهما فدخل النار فأبعده الله قدرا. ومن ذكرت عنده فلم يصلي عليك فأبعده الله قدرا. رواه المنذري في الترغيب والترهيب وقال الألباني هذا حديث صحيح. یہ پوری روایت حضرت امام المنذری رحمہ اللہ اپنی کتاب ترغیب و ترہیب کے اندر راوی حضرت مالک بن حویرث ہے۔ حضرت مالک بن حویرث فرماتے ہیں کہ نام رکھنا چاہیے، یہ حارث کی تصویر ہے، حارث بھی رکھ سکتے ہو نام بچوں کا اور حویرث بھی رکھنا چاہیے، بہت پیارا نام ہے جی۔ تو حضرت مالک بن حویرث فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف لائے اور فرسٹ اسٹیپ کے اوپر آپ نے قدم رکھا تو کہا آمین، دوسرے پر آمین، تیسرے کے اوپر رکھا تو کہا آمین۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کے خلاف معمول، دیکھیں بات یہ ہے تینوں اسٹیپس کے اوپر آپ نے قدم رکھا اور ہر ایک کے اوپر آمین کا وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا جب میں پہلے اسٹیپ کے اوپر قدم رکھا تھا تو جبرائیل آئے اور کہا کہ جو آدمی رمضان کا مہینہ پالے اور اپنی بخشش نہ کرا دے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو، تو میں نے اس پر آمین کی۔ اس کا مطلب یہ کہ بدعا حضرت جبرائیل کی اور اس پر آمین کرا تو محمد رسول اللہ۔ تو ایسا آدمی بہت بڑا بدبخت ہے کہ رمضان کا مہینہ آیا اور اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے نہ کروا دے، اس پر بدعا کس کی؟ حضرت جبرائیل کی، اور آمین کس کی؟ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ۔ اور آپ نے فرمایا कि जो आदमी अपने बूढ़े वालिदैन को पाले या उनमें से किसी एक को पाले और उनकी खिदमत करके जन्नत ना हासिल कर रहे वो भी अल्लाह की रहमत से दूर हो, बद्दुआ हजरत जिब्रील की और आमीन हमारे लिए। और आपने फरमाया कि आपके सामने आपका नाम लिया जाए और आपके ऊपर दरूद न भेजा जाए तो वो भी, कोई आदमी अगर ऐसा करे दरूद न भेजे तो वो भी अल्लाह की रहमत से दूर हो, बद्दुआ जिब्रील की اور آمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس میں بات یہ بتائی گئی کہ جو آدمی اپنے والدین میں سے دونوں کو یا ایک کو پا لے اور ان کی خدمت کر کے جنت نہ حاصل کر لے اس سے زیادہ بدنصیب کوئی نہیں،
بہت بڑا بدبخت ہے. وہ بالمال ہی دے گی انسان. اس میں آپ دیکھیں گے کہ والدین کے ساتھ بے لگا ہوا ہے. عربی پڑھنے والا جانتا ہے الباؤ للمصاحبہ, یہ با مصاحبت کے لیے ہے. انگریز بھی یہ بولتے ہیں, یورپین کلچر بھی یہ کہتا ہے کہ ہم بھی تو اپنے ماں باپ کے ساتھ اس میں سلوک کرتے ہیں, ایسا کرتے ہیں, ہم ان کو اولڈ ایج ہوم کے اندر ڈال دیتے ہیں اور چھ مہینے میں یہ پیرنٹ ڈے آتا ہے یا کچھ اور ڈے آتا ہے, ہم جاتے ہیں ان کو پھولوں کا گلدستہ پیش کرتے ہیں اور دن بھر ان کے ساتھ رہتے ہیں, کھاتے پیتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں, خرچہ پر اٹھتا رہتا ہے. تو ہم بھی تو ماں باپ کے ساتھ اس میں سلوک کرتے ہیں. اللہ فرما رہا ہے کہ تمہارا کلچر الگ ہے, اسلام کا کلچر الگ ہے. تم اپنے ماں باپ کو اپنے سے دور رہ کر کے ان کے ساتھ احسان کرتے ہیں. یہاں پہ وہ بل والدین, ماں باپ کو اپنے ساتھ رکھ, یہ بے کا ماں باپ بل والد البا المصاحبہ, بے مصاحبت کے لیے ساتھ رکھ کر کے ان کے ساتھ اس میں سلوک کرو, ان کے دکھ درد میں شریک. اچھا یہ تو ماں باپ, ان دونوں میں سے کس کا مرتبہ بڑھا ہوا ہے؟ آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں. حدیث وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من احق الناس بحسن صحابته؟ قال امك. قال ثم من؟ قال ثم امك. قال ثم من؟ قال ثم امك. قال ثم من؟ قال ثم ابوك. رواه البخاري في كتاب الادب. حضرت امام البخاري رحمه الله بخاري شريف كتاب الادب کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے راوی حضرت ابو هريره. حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا کہ اللہ کے رسول سوال کرنا ہے. یہ بولو کہ من احق الناس بحسن صحابتی, میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون؟ آپ نے فرمایا تیری ماں. کہا تو اس کے بعد؟ کہا تیری ماں. کہا تو اس کے بعد؟ کہا تیری ماں. کہا اس کے بعد؟ کہا تیرا باپ. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ ماں کا درجہ بالمقابل باپ کے تین اس سے بڑا ہوا ہے, تین درجہ بڑھ کر کے. اس لیے کہ وہ تین کام ایسے کرتی جو باپ نہیں کرتا. نو مہینے پیٹ میں رکھنا, پیدا ہوتے وقت کی تکلیف برداشت کرنا, اور پھر دو سال تک دودھ پلاتے رہنا, اللہ اس کے خون کو دودھ میں تبدیل کر دیتا ہے, دو سال تک وہ پلاتی رہتی ہے. تین کام ایسے کرتی جو باپ نہیں کرتا, لہذا آٹومیٹیکلی اس کا مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بڑھا دیا. تو وہ بالوالدین احسان ہے, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی توحید کے ساتھ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کو ذکر فرمایا ہے, اس لیے کہ اللہ خالق حقیقی ہے اور یہ لوگ خالق مجازی ہیں. خالق حقیقی کا حق یہ ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے, اور خالق مجازی کی وہی پیدا ہو اللہ ان کے ذریعے پیدا کرتا ہے, ان کا حق یہ ہے کہ ان کے ساتھ اس کوئی تکلیف نہ ہو. اللہ تشرکوا بھی شیخ و بالوالدین احسان, یہ دو نصیحت. تیسری نصیحت, ولا تقتلوا اولادکم من املاق, اپنے بچوں کو خاص طور سے اپنی بیٹیوں کو محتاجگی کے خوف سے قتل نہ کرو. جانتے ہیں اس میں بھی ایک خاص ربط ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کے ذریعے ہمیں یہ بتایا ہے کہ شرک کے ساتھ ایک اور چیز بھی کمبائن. آئیے وہ حدیث دیکھتے ہیں. حدیث مار عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ای الذنب اعظم عند اللہ قال انت قال ان تجعل لله ندا وخرقا. قلت ان ذلك العظيم ثم قلت ثم اي قال وان تقتل ولدك تخاف ان يقام معك. قال ثم اي؟ قلت ثم اي قال ان تزاني حليل جارك. رواه البخاري في كتاب التفسير. حضرت امام البخاری سے حدیث پاک ویسے کتاب التفسیر کے اندر لائے راوی حضرت عبداللہ بن مسعود. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, کہا اللہ کے رسول مجھے سوال کرنا ہے. سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, کہا کہ اللہ کے رسول سب سے بڑا گناہ کا سب سے بڑا گناہ کون سا؟ آپ نے فرمایا ان تجعل للہ ندا وخرقا, اللہ تبارک و تعالی نے تجھے پیدا کیا ہے اس کے ساتھ شریک کر. کہا کہ یہ بہت بڑی بات, تم نے غالب کلاوہ دیں بہت عجیب بات. قلت ثم ایو, میں نے کہا اس کے بعد؟ آپ نے فرمایا وَأَن تَقْتُلَ وَلَدَكَ تَخَافُ أَن يَطْعَمَ مَعَكَ. شرک کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ اپنی اولاد کو اس خوف سے مار دینا کہ وہ بے عزت کھائے. یہاں دیکھیے وہاں ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کا تذکرہ آیا, یہاں شرک کے ساتھ بچے کے قتل کا تذکرہ آیا. اس کا مطلب شرک کے بعد اس کا بھی نمبر, یہ بھی بہت ہی خطرناک شے. جاہلیت اولا کے اندر اور جاہلیت ثانیہ, یہ جو جاہلیت کہتے ہیں
हमारे दरमियान तो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज मौजूद है, बड़े बड़े कॉलेजेस मौजूद है, बड़े बड़े स्कूल्स मौजूद है, हम बड़े तरक्की होते हैं। अरे क्या तरक्की तुमने की है भाई? तुम तो जाहिलियत उला से बदतरीन जाहिलियत के अंदर मुबतला हो। पहले के लोग अबॉर्शन नहीं करवाते, उनको तरीका ही मालूम नहीं, बच्ची पैदा हो जाती थी उसके बाद उसे जिंदा तौर कर दिया करते, दफन कर दिया करते, और तुम तो पैदा ही नहीं होने देते। तो जाहिलियत ने बोला तो पढ़ते तुमको पैदा ही नहीं होने देते। वला तक्तुलू औलादकुम मिन इम्लाक, मारते क्यों हो तुम? अल्लाह उस सवाल का जवाब देता है, एक सवाल का जवाब बोलता है, रोजी तुम्हें कौन देता है? बोले आप ही तो देते हो, हम तुम्हें रोजी दे रहे हैं, उनको रोजी नहीं देते, तुम्हें रोजी दे रहे ना, मानते हो? नहनु नरज़ुकुकुम, कुम इस वजह पैदा है, ये बात है, हम तुम्हें रोजी देते हैं। तो जब तुम्हें रोजी देते तो उनको रोजी कौन दे रहा? मैं ही तो दूंगा, तो मारते तुमको। ये बीच में जो जुमले मुतरजा है बड़ा प्यारा सा है, रोजी तुम्हें कौन देता है? अल्लाह तू ही देता है। तो जब तुमको हम रोजी प्रोवाइड करते हैं तो उनको प्रोवाइड नहीं कर सकते, हमारे खजाने में कुछ कमी हो जाएगी, मारते क्यों? इसका मतलब यह है कि अपनी बच्चियों को मारने वाला, उनके साथ गैर इंसानी सुलूक करने वाला दर हकीकत अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है, रज़ाकियत के ऊपर मुश्तमिल है। अल्लाह तबारक व तआला रोजी रखा, अरे तुम्हें तो पाली रहे, रोजी दे रहे ना, उनको भी रोजी देंगे। इस वजह तुम पहले हुक्म बाद में, तुम्हें दे रहे ना, ना हम रज़ुकु कुम, तुमको दे रहे, हाँ दे रहे, तो तुमको जब दे रहे तो उनको भी ना। हम ना क्या बात है यार, पहले तकदीम व ताखीर का किताब सुभान अल्लाह सुम्मा नहनु नरज़ुकुकुम बैया। तो तीन चीजें हो गई, एक तो शिर्क ना करना, वालिदैन के साथ उससे सुलूक करना, तीसरे अपनी औलाद का कत्ल ना करना। उसके बाद ये फरमाया जा रहा है वला तक़रबुल फवाहिश मा ज़हर मिन्हा मा बतन, ज़ाहिरी बेहयाई और छुपी हुई बेहयाई के करीब न जाओ। अगर आपको जाहिरी बेहयाई देखना है तो पार्कों में चले जाइए, गार्डन्स में चले जाइए, समंदर के बीच के ऊपर चले जाइए, आपको जाहिरी बेहयाई, अरे अब तो इतना कुछ होने लगा है बेहयाई का अजीबोगरीब अंदाज सामने आ रहा है कि एक बाप और एक भाई के सामने एक जवान बेटी एक जवान बहन बगैर दुपट्टे के, सर के ऊपर दुपट्टा नहीं है, सीने के ऊपर आंचल नहीं है, भाई पूरे कपड़े पहने हुए और इसकी टांगें खुली हुई है, गरीबान खुला हुआ है, सर खुला हुआ है। किसी शायर ने बहुत अच्छा कहा है कि कमी लिबास की तन पर अजीब लगती है, कमी लिबास की तन पर अजीब लगती है, अमीर बाप की बेटी गरीब लगती है। अरे भाई इतना कपड़ा पहना चुके हो और थोड़े से कपड़े नीचे नहीं खरीद सकते उसके लिए क्या? तो वला तक़रबुल फवाहिश मा ज़हर मिन्हा मा बतन, ये चाहता है। इस सिलसिले में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपके सामने पेश करूं, हदीस इस तरह मान अब्दुल्लाह बिन अम्र रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خياركم احاسنكم اخلاقا ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشة ولا متفحشة رواه الترمذي في كتاب البر والصلة والأداب حضرت امام الترمذي رحمه الله اس حدیث پاک کو اسی کتاب البر والصلة والأداب والأداب کے اندر ہے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہیں اور میزان عمل کے اندر سب سے بھاری چیز اخلاق توحید کے بعد اور اس کے بعد فرمایا ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فاحش تھے نہ متفحش تھے فاحش کا مطلب الفاحش بالقول زبان سے گندی بات نکالنے والے نہیں تھے وہ متفحش متفحش بالفعل اور اپنی حرکتوں سے کوئی گندی چیز ظاہر کرنے والے نہیں تھے اس کا مطلب یہ کہ آپ زبان سے کوئی بری چیز نہیں ظاہر کرتے تھے اور اپنے افعال سے اپنی حرکتوں سے کوئی گندی بات کوئی گندی حرکت نہیں کرتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فاحش تھے فاحش بالقول اور نہ تو متفحش تھے متفحش بالفعل یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں چیزوں کو پاک آپ دیکھیں زبان کی بے حیائی عمل کی بے حیائی فعل کی بے حیائی جس طرف آپ نظر کریں آپ کو کھلی ہوئی ساری چیزیں نظر آئیں اور اللہ تبارک و تعالی نے منع فرمایا
ولا تقرب الفواحش ما ظهر منها وما بطن ظاهري اور باطنی دونوں بے حیائیوں کے قریب نہ جاؤ. اور پانچویں نصیحت اس آیت کریمہ کی ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق. ایک بار بولوں سانس روکو تو بولتا روکیے پڑھو حتى اذا اتوا على وات النمل قالت نمله يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهدمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. ایک بڑا حسین استدلال کہ حضرت سلیمان علیہ السلام لشکر لے کر کہیں جا رہے ہیں, وادی نمل میں پہنچے. نمل میں چیٹی اور چیٹیاں, پوری وادی چیٹیوں, چیٹیوں کی رانی نے کہا یا ایها النمل ادخلوا مساكنكم, اے چیٹیوں تم اپنے دلوں میں گھس جاؤ. دیکھو پہلا نقطہ یہ معلوم ہوا کہ جو سربراہ ہوتا ہے کسی ملک کا, سربراہ ہوتا ہے کسی گاؤں کا, کسی منصب پر فائز ہوتا ہے, اسے اپنی رعیت کے بارے میں چھوٹے بڑے ہر ایک کے ساتھ برابر کا سلوک کرنا ضروری ہے اور ان کی حفاظت ضروری ہے, ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. یہ ایک سربراہ کا اور حکومت کے ذمہ دار کا یہ فرض بنتا ہے. دیکھو ایک چیونٹی کہہ رہی ہے, اے چیونٹیو تم اپنے دلوں میں داخل ہو جاؤ. میں کہتا ہوں امریکہ کا سابق صدر جان ایف کینیڈی, اس نے کہا کہ کوئی ملک اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک کہ اس ملک کی اکثریت اپنے اقلیتوں کا خیال نہ کرے. یہ بڑے بڑے مفکرین کا قول ہے اور قرآن حکیم اسی بات کو قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم, آپ کو حاکم بنا دیا گیا ہے, آپ کے تحت جتنی رعایا ہے خیال رکھے اس کو کوئی تکلیف پہنچے. چونکہ سبب دے رہی اور کہا اس وجہ سے داخل ہو جاؤ کہیں لاشعوری طور پر, وہ لائے شعور غفلت میں جان بوجھ کر کے نہیں, کہیں سلیمان اور ان کا لشکر تمہیں کچل نہ دے. اس کا مطلب ایک چیونٹی کا عقیدہ یہ ہے کہ اسلام لانے والا جان بوجھ کر کے کسی چیونٹی کو نہیں کچل سکتا اور بم ڈالنے کے لیے قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یهدمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. سلیمان ان کا لشکر لا شعور تھا, غفلت غفلت میں کسی کو کوئی تکلیف پہنچا سکتا ہے, جان بوجھ کر کے مسلمان کبھی بھی کسی کو بھی چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو کسی کو تکلیف نہیں پہنچا سکتا. یہ قرآن حکیم کا بیان اور ایک چھوٹی بات ہے, ایک چھوٹی سبق دے رہی ہے. تم کہتا ہو مسلمان ٹیررسٹ ہوتا ہے, میں بولتی ہوں مسلمان ٹیررسٹ نہیں, یہ چیوٹی بول رہی ہے. اور یہ بہت عجیب و غریب استدلال ہے اور لا یتمن نہ بہت عام کیا لفظ استعمال کیا گیا ہے, مچھر کو مارے تو پچ سے ہوتا ہے نا, پچ سے یعنی اس کو مسل دیا جائے تو ایسے چپٹا ہو جاتا ہے, کچرا ہو جاتا ہے. لیکن اگر چیوٹی کو آپ ماریے تو وہ مچھر کی طرح پچکتی نہیں ہے, پچ سے نہیں ہوتی, بلکہ وہ شیشے کی طرح ٹوٹ جاتی ہے. اور حتام کہتے ہیں, حتام کو بتانا کیسے سمجھو, جیسے آپ کہیں کسی باغ میں جا رہے ہیں سوکھی پتیاں ہوتی ہیں نا, آپ اس کو اوپر پیر رکھیے تو چرمر ہو جاتی ہے, چرمر. تو مچھر کو ماری ہے تو چرمر نہیں ہوتا, لیکن اگر چیونٹی کو ماری ہے تو چرمر ہو جاتا ہے. اسے لینسز بنائے گئے لفظ حتام کو سامنے رکھتے ہیں, چیونٹی جب ٹوٹتی ہے تو شیشے کی طرح ٹوٹتی ہے, اسی وجہ سے لفظ حتام لایا گیا ہوتا ہے. مچھر کو مارنے کے لیے وہ لفظ نہیں آتا, بلکہ شیشہ جب ٹوٹتا ہے تو اس کے لیے لفظ استعمال کیا جاتا ہے. کیا کتاب ہے سبحان اللہ, لا یهدمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون. اور پانچویں نصیحت اور آخری نصیحت اس آیت کریمہ کی ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق, کسی بھی نفس کو چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم آپ کو حق نہیں ہے کہ آپ اسے قتل کریں. یہ جو آج کچھ سب کچھ ہو رہا ہے سیریا میں, عراق میں, عراق تو پوری تباہی کے دہانے کو ہو رہا ہے, اندازہ نہیں فرمائے تو آپ فرمائیے. اور اسی طریقے سے سیریا بچے بھوکے مر رہے ہیں, باقاعدہ بچوں کو لے جا کر کے غلط کاموں کے لیے ان کو دوسری جگہوں پر بیچ دیا جا رہا ہے, عورتوں کو لے جا کر کے بیچ دیا جا رہا ہے, ہم تک خبریں نہیں پہنچ رہی آپ ہیں کہاں. اور یہ سب کچھ کرنے والے کون ہیں معلوم ہے, مسلمان نہیں, مسلمان ایسا کر ہی نہیں سکتا, مسلمان نہیں ہو سکتا, پتا نہیں کون ہو رہے ہیں.
سے مسلمان نہیں. وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ. اور اتنا بڑا گناہ ہے, انسانی جان کا احترام اللہ نے اپنے رسول کے ذریعے کیا بتایا. آئیے ایک حدیث دیکھتے ہو تو مشہور آیت ہے کہ ایک آدمی کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. حدیث سے بات دیکھیں, حدیث اس طرح, وہاں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دبیا لانه اول من سن القتل. رواہ البخاری کی کتاب حدیث الانبیاء. یہ روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الانبیاء کے اندر راوی حضرت عبداللہ بن مسعود ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی آدمی کو قتل کرنا ظلمن, اگر قتل کر دیا جائے تو اس کے قتل کا جو گناہ ہے اس کا ایک حصہ آدم کے پہلے بیٹے قابیل کے اوپر جائے گا, اس لیے کہ اس نے اپنے بھائی کو بلا وجہ قتل کر دیا تھا, اور یہ پوری سنت کے موجود ہے. اول من سن القتل, اسی وجہ سے کوئی بدعت ایجاد کر کے چلا جائے مرنے کے بعد اس کا عذاب اسے ملتا رہتا, کوئی شرک کی بنیاد رکھ کر کے چلا جائے, کوئی گناہ کی بنیاد رکھ کر کے چلا جائے, اس کا عذاب اسے مرنے کے بعد بھی ملتا رہے گا. دیکھیے کوئی قتل دنیا میں ہوتا ہے تو اس قتل کے گناہ کا ایک حصہ آدم کے پہلے بیٹے قابیل کے اوپر ڈال دیا جاتا ہے. لیے تو اول من سن القتل, کیونکہ اس نے پوری سنت ایجاد کی, قتل کی سنت ایجاد کی, ساری جان کا احترام اس نے گنوا دیا. اتنا بڑا گناہ پانچ نصیحت. اور اللہ فرماتا ہے سوت مجھے میری وصیت, وصیت مطلب سمجھتے کیا ہوا ہے وصیت کا, اگر آپ وصیت کر کے جاتے ہیں ایک بٹے تین مال میں تو وصیت کا نفاذ ضروری ہے. اگر جائز ہے, اگر جائز وصیت ہے تو ایک بٹے تین مال میں وصیت پوری کرنا ضروری ہے. ایسے اللہ جب وصیت کرے تو اس کی وصیت کو پورا کرنا تو ضروری ہے. ذالک وصاکم بہ, نصیحت ہے ذات کی, وصیت ہے نصیحت ہی, وصیت ہے پورا کرو اس کو. ذالک وصاکم بہ لعلکم تعقلون, اور ان تمام چیزوں کا تعلق آپ سے اگر غور کرو گے ساری چیزیں پرفیکٹ آپ کو نظر آئیں گی, آپ کو خراب نظر نہیں آئے. اس وجہ سے آپ کو دعوا لگ جائے. اس کے بعد دوسری آیت جس میں چار نصیحت ہیں اس کو دیکھتے ہیں. پہلے ولا تقربوا مال اليتيم, مال یتیم کے قریب مت جاؤ, اس لیے کہ معاشرے کا سب سے کمزور طبقہ یتیموں کا ہوتا ہے. اور جانتے ہیں یتیموں کی کفالت کرنے والا, آج تو ایسا بڑے بڑے دار الایتام کھلے, دار الایتام, اور ان دار الایتام کے پیچھے یہ قائم کرنے والے سب سے بڑے یتیم ہیں. ان یتیموں کی وجہ سے یہ خود اپنے, یہ جو یتیم بنے ہوئے بےچارے یہ خود کھا رہے ہیں. کتنا بڑا گناہ ہے اور کتنی بڑی فضیلت ہے کسی یتیم کی کفالت کرنے والے. آئیے حدیث دیکھتے ہیں. حدیث اس طرح اپنے خاندان کا جو یتیم ہے اس کی کفالت کرنے والا, اول غیری یا غیر کے خاندان, اپنا ہو یا غیر کا کفالت کرنے والا, وہ دونوں جنت میں اس طرح, میں اور وہ دونوں اس طرح جنت میں آئیں گے. مالک نے اپنی سب بابا اور اس کا دونوں انگلیوں کو ملا کر بتایا اس طرح قربت ہوگی قیامت. یہ یتیم کی کفالت اس لیے کہ یہ معاشرے کی سب سے کمزور صنف ہے, اس لیے کہ باپ ستایا نہیں اس کے اوپر, کوئی اس کو دیکھنے والا نہیں ہے, کوئی اس کو پرورش کرنے والا نہیں ہے, تو معاشرے کا یہ فریضہ بنتا ہے اس کی کفالت. ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتی یبلغ اشدہ. اس کے بعد دوسری نصیحت, اوفوا الکیل والمیزان بالقسط. ابھی عطا اللہ نے حلۃ الحرمت کے اوپر گفتگو کی, اور یہ بنیادی بات ہے. آپ سارے عمل کر لیں, اگر حلال و حرام کی تمیز نہیں ہے تو آپ کو کوئی بھی عمل بات ہے نہیں, معتبر نہیں, سب ناکام دے. اوفوا الکیل والمیزان بالقسط, اگر ناپ کر بیچ رہے ہو تو ناپ پورا, تول کر بیچ رہے ہو تو تول پوری کرو, پیسہ پورا لے رہے ہو تو تول پوری کرو. اس لیے کہ ایک قوم اسی میں ہلاک ہو چکی ہے, اس لیے کہ پیسہ پورا لیتی تھی اور تول کم لیتی تھی. حضرت شعیب علیہ السلام کو واوفوا الکیل والمیزان بالقسط. آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں. حدیث وان عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاصحاب الکیل والوزن انکم قد کلیتم
امرن فی حلقت الامت سالکا رواہ حاکم فی مستدر فی کتاب البلو حضرت امام حاکم رحمہ اللہ مستدر کل صحیحن کتاب البلو کے اندر یہ بیت اسی طرح لائے اور راوی حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دفعہ بازار میں آئے اچھا تم تول کر بیچ رہے پیسے لے کر بیچ رہے کہا کہ دیکھو تم لوگ ٹھیک ٹھیک دھندا کرو حلال و حرام کا خیال رکھو اور آپ نے فرمایا انکم قد قلتم امرا تم لوگ ایسے معاملے کا والی بنائے گئے ہو کہ یہ حلقت امت سالکہ ایک قوم کسی کے پیچھے ہلاک ہو چکی ہے اس لیے کہ ناپ تول میں کمی کرتی تھی پیسہ پورا لے رہتی تھی حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتی تھی زیادہ ناپ تول میں کمی نہیں ہونی چاہیے ایک قوم ہلاک ہو چکی ہے کیا تعلیمات ہیں کیا نصیحت ہے میں کہتا ہوں اسی دس نصیحتوں کے اوپر کوئی عمل کر لے تو معاشرہ جنت نظیر ہو جائے وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا بیچ میں اس وجہ سے لایا گیا کہ آپ ناپ رہے ہیں توڑ رہے ہیں تو ناپ میں اگر دو چار چاول ادھر ادھر ہو گیا تو یہ تو اللہ پر تعالیٰ آدمی کو اتنی وسعت دیتا ہے تو اتنی اتنا ہی مکلف بناتا ہے جس کو اور طاقت تو لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا ایک خدشہ جو ذہن میں پیدا ہوتا ہے اس کا جواب دیا ہے اچھا اس کے بعد اس آیت کریمہ کی تیسری نصیحت وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ اور بولو تو عدل انصاف جانتے ہیں دنیا کی کوئی قوم ترقی کرتی ہے تو ایک ہاتھ میں علم اور دوسرے ہاتھ میں عدل انصاف کوئی قوم کوئی ملک ترقی کرتا ہے تو اس کے ایک ہاتھ میں علم اور دوسرے ہاتھ میں عدل اور انصاف اور کوئی قوم ترقی اور تنزلی کے تحت سرا میں گرتی ہے تو اس کی بنیاد ایک ہاتھ میں جہل اور دوسرے ہاتھ میں ظلم ظلم سے کوئی قوم پنپتی نہیں ہے کوئی حکومت پنپتی نہیں ہے تباہ برباد ہو جاتا معلوم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عدل کا معیار بتایا ہے میرا خیال ہے کہ اسے آب زرعی سے لکھا جائے آب زرعی سے سونے کے پانی سے لکھا جائے آئیے وہ حدیث دیکھتے ہیں حدیث اس طرح وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ان قریش اہمہم شان المرأۃ المخزومیۃ التي سرقت فقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا من يستر عليه الا اسامه بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكلم اسامه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتشفق في حد من حدود الله ثم قام فاقتطب فقال انما اهلك الذين من قبلكم انهم اذا سرق فيهم الشريف تركوا واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه الحد واي الله لو ان فاطمه بنت محمد سرقت لقطعت منها رواه الترمذي في كتاب الحدود حضرت امام الترمذي رحمه الله الترمذي شریف کتاب الحدود کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے راوی ہے راویہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں قبیلے بنو مخزوم جانتے ہیں کون سا قبیلہ ہے قریش کا قبیلہ جس کے حضرت خالد بن ولید ہیں ہمارے نوجوان ان کے اوپر جتنا فخر کریں کم نہیں جانتے ہیں سو سے زائد جنگیں لڑی ہیں کسی میں ہارے نہیں ہیں مطلب کسی میں ہارے نہیں ہیں پورے بدن کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جہاں سب لگ کر کے منتمل ہو گئے جنتی بنو دیکھو بھائی انشاءاللہ اس بہادر کو کہ کیسا آدمی تھا ہیں سو جنگیں لڑا اور کسی کے اندر ہار نہیں ایسا بہادر دیکھا دنیا میں اور اپنی موت اس منتقل کر پایا جی تو اسی قبیلے کے قریش ان کا قبیلہ بڑا معتبر اس قبیلے کی عورتیں چوری کر لی اور چوری کی سزا کاٹنا اب ظاہر ہے کہ اتنے بڑے قبیلے کی عورت کا ہاتھ کاٹ جانا اس قبیلے کی ناک کٹ جانے کی مراد تھا کوشش یہ ہوئی کہ کسی طریقے سے اس عورت کا ہاتھ بچ جائے سفارش کون کرے کون بنائے رسول کو کہا کہ اسامہ ابن زید سے اسامہ سے بہت محبت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہوں کو کہا جائے یہ جائیں سفارش کریں یہ کہے کہا کہ اللہ کے رسول بات بولیں کہا بول کہ اللہ کے رسول سے عورت کا ہاتھ مت کاٹے کون سے عورت اس مقصومیہ تم میں سے پچھلی قوم اس وجہ سے ہلاک ہو گئی کہ جب کوئی بڑا آدمی چوری کرتا چھوڑ دیتے تھے اور کوئی اگر چھوٹا آدمی غریب آدمی اگر چوری کرتا تو اس کے اوپر حق قائم کرتے تھے انصاف ملحوظ نہیں رہتا تھا چھوٹے بڑے کا امتیاز کیا جاتا تھا کسی نیتا کا لڑکا اگر کوئی گناہ کرے تو اسے وہ گلا بچا دیتے الٹی پلٹی دلیل
और कोई गरीब आदमी जो केस ना लड़ सकता हो फांसी को पलट कर दिया। और आपने फरमाया जहां तक अगले की बात है, इस्लाम इस इंसाफ की बात करता है। और उसके बाद इस आयत करीमा की चौथी और आखिरी नसीहत और नौवीं नसीहत क्या, वो भी अहदिल्लाहि औफू, अगर वादा करो तो वादे को पूरा करो, वादे को पूरा ना करना नफाक के अलावा दलील दलील ये नहीं देता। वार अब्दुल्लाह इब्न अमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اربع من كن فيه كان منافقا او كان في خصله من اربع كانت في خصلة من النفاق حتى يدعها، إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا عهد غدر وإذا خاصم فجر، رواه البخاري في كتاب المسالم. هذا الإمام البخاري رحمه الله حديث صحيح في كتاب المسالم كان لا يقال شيء كان رأى هذا عبد الله بن عمر بن عاص هذا عبد الله بن عمر بن عاص فرمى في رسول الله صلى الله عليه وسلم شهد فرمى في चार चीजें ऐसी हैं चारों पाई जाए तो पूरा मुनाफिक और अगर एक एक चीज पाई जाए खुद रामना खत्ता यदा है तक उसको छोड़ दे जब बोले तो झूठ बोले जब वादा करे तो खिलाफ वर्जी करे अहद करे तो गदर और झगड़ा करे तो गालियां बके अगर ये चीजें पाई जाती मुनाफिक। देखो एक चीज आती है अहद और एक है अक्द और एक है वादा। वादा एक तरफा होता है, वादा एक तरफा होता है और अहद दो तरफा होता है और अक्द जो होता है वो तहरीर कराया जाता है। या जो अल्लाह दीना हम उसी के लोगों या अक्द अहद और वादे के दरमियान पड़ता है। वादा एक तरफा होता है और अहद दो तरफा होता है और अक्द पीछे से देर तहरीर ले आया तो उसमें से एक ये है कि आदमी अहद करे वादा करे तो खिलाफ वर्जी करे अहद करे तो बदतर है। पांच चार नौ अल्लाह। और एक बात बोलू इतनी प्यारी बात है, कोई आदमी मार्केट में टिक नहीं सकता अगर उसको वादा सही नहीं है। पार्टी से बोल देता है ले जाना आज बताया हो जाता है लूटा फिर लूटा फिर हाँ कल दे देता हूँ कल बिटाए वादे कितने हैं तो कोई आदमी मार्केट में टिक नहीं सकता तुझारत समय डालने अगर वादे के पास नहीं। वो भी अहदिल्लाहि औफू दालिकुम अस्सवातु कितनी कीमती कीमती बात है जरा ख्याल है कि आप जर्री से लिखे जाने के लायक है। दालिकुम अस्सवातु बिलानिकुम तरक्कर पांच चार नौ आखिरी नसीहत पर बहस करके बात खत्म करते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला की इस आखिरी नसीहत को दसवीं नसीहत को बयान करने के लिए पूरी आयत सुनी, एक आयत के अंदर पांच दूसरी आयत के अंदर चार और इसको बताने के लिए इसका मतलब है ये बहुत अहम है ये भी बहुत अहम है। क्या रास्ते पर चलो रास्तों का बीच कितने लोग हैं जो रास्तों पर चल रहे हैं और कहते सारे रास्ते सही है कैसे सारे रास्ते सही हो सकते हैं। यहाँ तो कहा गया कि एक रास्ता सही है और उसी का नाम सिराते मुस्तकीम है जो दरबार नबवी से लेकर जन्नत के दरवाजे तक पहुंचता है और बिल्कुल अलोन है। इस रास्ते में ना कोई रास्ता अगर मिलता है और ना इस रास्ते से कोई रास्ता निकलता है, ये अलोन तन्हा एक रास्ता है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से निकल करके जन्नत के दरवाजे तक पहुंचता है। इस रास्ते से कोई रास्ता निकलता नहीं और इस रास्ते में कोई रास्ता अगर मिलता है ये तन्हा एक रास्ता है जिसका नाम सिराते मुस्तकीम है। और अल्लाह तबारक व तआला फरमा हादा और हादा से अगर इशारा कर दिया जाए तो चीज मुतय्यन हो जाती है इसका मतलब वो चीज मुतय्यन है। वहां हादा मैं कहूं दिस इज माय हैबिट ये दिस तो जिसका मतलब यही है दूसरा नहीं है तो यहां हादा का कारण दिस तो वहां हादा सिराते मुस्तकीम फतलो हादा कह दिया गया रास्ता मुतय्यन रास्ते बताइए आधा के जरिए फिर कहते हैं ये भी सही वो भी सही वो कैसे सही यही सही है। एक साहब ने कहा कि ये सब सही है मैंने कहा वो सब सही नहीं यही सही है ये सब सही है। इसी वजह से अल्लाह तआला का फरमाया इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन तर्जुमा क्या होता मालूम है हम तेरी इबादत करते हैं तर्जुमा सही है गलत है तर्जुमा हम तेरी भी इबादत करते हैं तर्जुमा सही है बिल्कुल गलत है ठीक है हम तेरी ही इबादत करते ये ही बता रहा है कि रास्ता एक ही होता है सारे रास्ते सही नहीं होते ये ही जहां आता है वही रास्ता सही होता है यही रास्ता सीधा है।
چلو اسی راستے پر چلو, تو راستے پر چلو, راستوں پر نہ چلو. اور اس کو ہم ایک حدیث سے پروف کرنا چاہتے ہیں. حدیث من جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی عنہ قال كنا عند النبي صلی اللہ علیہ وسلم فخط خط وخط خطین یمینی وخط خطین یساری ثم وضع يده في خط رسول الله هذا سبيل الله ثم قال هذه من هذا صراط مستقيم فاتبعوا ولا تتبعوا سبل فتفرق بكم عن سبيله رواه ماجه في كتاب المقدمه في باب اتباع سنه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت امام ماجه اس کتاب المقدمه میں باب بات کے باب اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کا مطلب یہ حدیث بتاتی ہے کہ رسول کی اتباع ضروری ہے, رسول ایک ہی راستے پر چلے, سارے کے سارے انبیاء ایک ہی راستے پر, ساروں کا راستہ ایک ہی تھا, کوئی سارا مستقل. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اچانک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خط کھینچا, ڈرو اسٹریٹ لائن, آپ نے ایک لمبی لکیر کھینچی اور اس لکیر کے دائیں جانب دو, بائیں جانب دو, چاروں چار, اور آپ نے بیچ والی لائن کے اوپر ہاتھ رکھ کر فرمایا یہ اللہ کا راستہ, یہ اللہ کا راستہ. اور اس کے بعد یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی, جو جس کے اندر دسویں نصیحت, یہ اللہ کی نصیحت ہے, اس کو پر عمل کیا جائے. ایک ہی راستے کے اوپر چلنا, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وصیت بھی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصیحت. اور اس کو جب ختم کیا گیا ہے, جانتے کس کے ساتھ, ذالکم وصاکم بہ لعلکم تتقون, یہ آخری نصیحت تقویٰ کا حوالہ دیا گیا. اس کا مطلب اگر تم متقی بننا چاہتے ہو تو یہی راستے پر چلو, سارے راستے پر چلنے والے متقی نہیں ہوتی. یہ آیت کریمہ یہ اللہ کی وصیت ہے, یہ اللہ کی نصیحت ہے کہ ایک راستے پر چلو, ایک راستے پر چلنے والے ہی متقی ہوتے ہیں, سارے راستے پر چلنے والے تقوی کے حامل نہیں ہوتے, متقی نہیں ہوتے. یہ احکام الشرع کی, اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ دس نصیحت تورات میں ہیں, اور تورات کی بنیادی باتیں جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف تین آیتوں میں بیان کرنا ہے, جو قرآن حکیم کی جامعیت کی دلیل ہے, اس کے کمپریہنسو ہونے کی دلیل ہے, جامع ہونے کی دلیل ہے, کہ کس طریقے سے ایک کتاب الہی کے اندر جس کو تفصیل سے بیان کر دیا گیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دسوں باتوں کو ایک تین آیت کے اندر بیان کرنا دیا اپنی وصیتیں کہہ کر کے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دے کہ ہم ان احکام اشرع کے اوپر, دسوں احکام کے اوپر عمل کریں, اللہ کی ان دس نصیحتوں پر جو لوگ اپنے بندے سے کیے, اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو جو دس وصیتیں کی ان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.